اللہ فرماتے ہیں میرے محبوب صلی اللہ ساری کائنات کو میں نے بائی آرڈر بنایا، لیکن جب تیری باری آئی میں نے بائی آرڈر نہیں بنایا، میں نے تجھے اپنے دستے قدرت سے بنایا اور اس انداز سے بنایا کأنک قد خلقت کما تشاء۔ میں اپنے ذوق کے مطابق اس کا ترجمہ کرتا ہوں۔ رب بناتا گیا، محبوب پسند کرتا گیا، رب بناتا گیا، محبوب پسند کرتا گیا۔ اس انداز سے اللہ نے بنایا۔ کیسے بنایا؟ اللہ نے بنا کے تجھ کو نبی، پھر نہ بنایا تجھ سا نبی۔ خالق کو تیرے حسن پہ کتنا ہی ناز تھا، رب کو بھی بنا کے ناز آیا۔ میں نے جو چیز بنائی عجیب بنائی، جو چیز بنائی عجیب بنائی، اور جس کی عجیب ہونے کو دیکھ کر سید الملائکہ، نوریوں کا سردار، بڑا نورانی، 600 بازوؤں والا، وہی لانے والا جبریل امین، اس کو بھی شوق پڑا کہ مکہ کی گلیوں میں شور برپا ہے، آمنہ کی گود میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے، اور ایسا بچہ آیا ہے کہ کائنات میں کسی نے دیکھا نہیں ہے۔ اللہ جی اجازت ہو تو میں بھی دیکھ لوں؟ فرمایا جاؤ جبریل تم بھی دیکھ کے آؤ۔ جبریل امین آتے ہیں، اللہ کے محبوب کے چہرے انور کو دیکھتے ہیں۔ دیکھنے کے بعد جبریل امین کا تاثر تو ملاحظہ کیجئے، کیا فرماتے ہیں؟ قلبت مشارق الارض و مغاربہا، دنیا والوں